مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات میں میں نے دیکھا کہ اگر کوئی بیماری پھیلے تو کیا کیا جائے. نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر کوئی سخت ترین بیمار ہے تو اسے دیکھ کر یا سن کر کے یہ دعا پڑھو, الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. یہ حدیث پاک میں موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے یہ پڑھا اللہ رب العزت پوری زندگی اس کو اس بیماری میں کبھی مبتلا نہیں کرے. یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا.